بولو بولو علی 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 لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے دانش بھائی آپ نے کہا کہ زبان کار بھی بولے تو علی بولے سچ میں سبحان اللہ بس انہوں نے کہا زبان کار بھی دو تب بھی علی بولے طائف حسینیو بولو علی علی بولو بولو علی علی بولو بولو سبحان اللہ بولو علی علی محبوب کائنات سے جو فیضیاب ہے ہمت کی حاصل کی جو روشن کتاب ہے محبوب کائنات سے جو فیضیاب ہے ہمت کی حاصل کی جو روشن کتاب ہے شکر خدا سے مجھ کو عقیدت ہے آج بھی مولا کائنات سے الفت ہے آج بھی شکر خدا سے مجھ کو عقیدت ہے آج بھی مولا کائنات سے الفت ہے آج بھی اس کو وقت ملتا تو اس کا کیا رنگ ہے میں بتاتا میں جلدی میں ہوں اور جلدی میں میں پڑھ نہیں پاتا پھر بھی ٹھیک پڑھ رہا ہوں کہ بولو بولو علی علی بولو بولو علی علی اقبال لیتا ہے نا اس کا آدھا ٹائم اس کا کونا ٹائم پھر اس کو ملتا تو مجھے نہیں جاتا جس کو علی کی ذات سے انکار ہو گیا نعرے جہنم اس کا طلب گاہ ہو گیا جس کو علی کی ذات سے انکار ہو گیا نعرے جہنم اس کا طلب ان کے لیے
بولا بولا علی علی